أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب بيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد جنو قل لي جگن تي آيات ہوتی ہے یہ بھی درخواست کروں قیامت دسا اللہ چی جگن تے نافرمان وٹے تن چے سری کا سلوک کرنو تلو تن چے خود شریک جی کو ناتن اللہ سو شریک کرتے ہوتے تنگا گلامت تن چے سم میں کسی تین انکار کرتے لے نہیں کا کس خود جھوٹے بلتے لے کہ سوس چیز ہو سامن گلی ہوتی اتا جی کن تی آیا تلاوت کن گلی ٹے یہ جی بتر کو مزید تیجی وضاحت کرتے قیامت دیسا اللہ چے رسول خود اپنی قومہ چے خلاف کسی گواہی دیتے لے تے کو سامن گلا ہاں فرموتا اللہ تعالیٰ ویوم نبعث فی کل امت شہیدا علیہم من انفسہم تیجی سا ہر امت بتر تنچے خلاف تنچے دلوکس ایک گواہ ہمی اوبے کرو تلے وجئنا بک شہیدا علی ہؤلاء یعنی تم کا ہنچے خلاف امی گواہ کرن ہڑتے لے ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء وہدم ورحمہ تم وبشرا للمسلمین یعنی امی ہلو ہلو کرن تمچے اوپر اس لیے کتاب نازل کے لے یہ کتابہ بتر ہر چیز اچھی وضاحت سے یعنی ہدایت یعنی رحمت یعنی خوشخبری ہے مسلمانہ سبب یہ اللہ تعالیٰ تھوڑے کو جو کنتی آیت گزر لی تھے تجے بھی تر کو اس پر ان چیزوں اللہ تعالیٰ سنگلو ہو تو کہ جو کنتی قوم رہتا ہر قوم سبب اللہ تعالیٰ دنیا بھی تر کسی رسول فٹ ہوتا یہ کو اللہ چی وڈی رحمت تھی یعنی کہ انسان اللہ تعالیٰ عقل دلاٹے والخزار دلاٹے اگر اللہ رسول فٹ ہو تو کون ہے ترین اپلے عقلین اپلے والخزاران دیکھا صحیح واٹ اختیار کرو گا سکتے دیکھا اٹلی اللہ تعالیٰ دیکھا صلاحیت دلاتے لیکن بیجو اللہ کی رحمت پلا کہ اسی سوڑ اللہ اپلے پیغمبرا کو اللہ تعالیٰ ہر ہر قومہ بھی تر جن فٹو لو بلکہ تن کے سری باقاعدہ کتابیں جن فٹو لو ایک جو کنتے انسان غفلت بھی تر رہتا تین خود یہ ہو سکینا ہے خود اپنا دماغ دھونا ہو سکینا ہے تری نبیانچے ذریعان تین ہدایت چی واٹی رہی ہو کتاب پڑھن تین صحیح واٹ اختیار کرو ہی اللہ تعالیٰ طرفین ایک رحمت سو مظہر ہو اللہ تعالیٰ چی اللہ تعالیٰ چی رحمت چی ایک نشانی تا سب ہر امت بتر اللہ تعالیٰ رسول فٹوتا فون سے قیامت دسا اللہ تعالیٰ تیس رسولہ تیس امت کے خلاف گواہ کو کرتا اگر تی امت تی رسولہ چیز اپنی مانن لائیں تین سو پیغام قبول کہے لائیں الٹے دن کا تکلیف دیتے رہ لی ستوتے رہ لی ترین فون سے قیامت دسا جی کتا میلا مک دیکھا مرتا سر تین سو اختیار میلا مک اللہ سو اختیار کہ جب کوئی جگہ انسان لیں دیں گا تے ڈمار تے کز رسول تی امت کے خلاف فون سے اللہ کڑے گواہی دے دلے اللہ دن جگڑ گواہی پوچھتے لو کہاں کے لیے تم کی امت تم کی امت تم کے ذریعے کا سلوک کہہ لی تم سو پیغام قبول کہہ لی کا کہن لائے یہ سب وسط تو اللہ تعالیٰ پوچھتے لو اسی کا سر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سنگ لے کہ تم کی امت جگہ تھی بٹے تیجے خلاف تم کا گواہ اللہ تعالیٰ ہوگا کرو تو لو خاص کرو جگہ مشرق مکہ ہوتے ہیں مکہ کے جگہ مشرق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھلے تکلیف دیتے ہوتے تنکا اللہ دھمکی دیتے واٹے کہ ہی سر رسول فون سے قیامت دسا اللہ کرے تم کے خلاف گواہی دیتے لے تاثر تمہیں ذرا سنبھلا تیز اللہ تعالیٰ سنگلو کہ ویوم نبعث فی کل امت
شہید علیہم من انفسی، شہید بلن گواہی دے تلما نفس، باعث ہے باسو بلن دوبارہ زندہ کرو جی تے دیسا، یعنی قیامت دیسا جے کن تے دیسا تم کا دوبارہ میلامہ دوبارہ اللہ تعالیٰ زندہ کر دنا تے دیسا ہر امت بیتر تینچے تو لوگ ایک گواہ رکھ لو جے کن تینچے خلاف گواہی دے تلو تینچے تو لوگ رکھتے لے دوسرا تو لوگ رکھتے لے وجینا بکا شہیدا علی ہؤلاء، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سنگ لو کہ تم کا ہی مانچی جگنتے واٹے ہی مشرک جگنتے واٹے تم چیز اپنی ایکے نہ تم کا یعنی تم کے ساتھیاں تکلیف دیتے واٹے عذاب دیتے واٹے ستوتے واٹے ان کے خلاف فوج سے اللہ تعالیٰ تم کا گواہ کرتا رہا یہ جو ادھر ایک ترین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یعنی مسلمان تسلی کو اللہ تعالیٰ دے لو تم بھی نہ خات فوج سے اللہ اکڑے ان کے سوس کرتوت پیش کرو نہ دلے تم کا کہ اللہ تعالیٰ گواہ کرتا رہو دوسرے جگہ تو مشرک اسی اللہ کے نبیاں سری بدسلوکی کرتے ہوتے تم کا دھمکی کو اچھے جب تر وارننگ کو اچھے یہ فون سے اللہ سامنے تم کا جواب دو کس پڑتے لے یعنی تم چے نبی تم کے خلاف گواہی دیتے لے ایک تر نیت اپنے سنگ لے دوسری اپنے جگہ تے سنگ لے ونزلنا علیک الکتاب التبیان لکل اللہ کے نبیاں کڑے سنگ لے نزل والا ہلو ہلو نازل کرو چے قرآن ایک سری آئے لو نو سگلو قرآن اسی دل لے نو ذرا ذرا کروں اللہ تعالیٰ نازل کے لو تو 23 ورشاں بتر سگلو قرآن نازل در لو ہم کیسی سگلو دیکھتے ہیں پٹی کڑے تے کا سبس جمع کہیں ورنہ جے کتا موقع محل ہو تو کہیں واقعہ پیش آئے لو کہیں بیجی کہیں مصیبت آئی لی کنوں کہیں سوال کہہ لے اسی کا اللہ تعالیٰ آیتوں نازل کرتا تو سگلے قرآن کی تفسیر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یعنی صحابہ کی زندگی بتر ہوتی ایک تینچے حالات پلون تینچے زمانہ کے حالات پلون یعنی تینچے خود حالات پلون قرآن مجید نازل کر لو اللہ تعالیٰ سنگ لو جے کن تو قرآن ابھی تمچے پر نازل کیا یہ بھی تر ہر چیز کی وضاحت ہے یعنی ایک انسان دینی اعتبار جے کہ رہنمائی کاس دین کی روشنی بھیتر سگلی زندگی بھیتر جے کہ رہنمائی کا قرآن ملتا قرآن بھیتر بعض چیزوں بالکل کلیئر واضح سامن گیلا بعض چیزیں اشارہ کرن گیلا تیکا سامنے درون ہمیں نوے نوے مسائل کو اور ہو سکتا بعض چیزوں قرآن جی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپن وضاحت کیلا تاسب قرآن ہر چیز کی وضاحت مطلب قرآن بھیتر ہر چیزوں ہم کا کلیئر ملوں کا ضروری نہیں بھلی سر چیزوں واضح اللہ تعالیٰ سنگ لاٹے بھلی سر چیزوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی بھیتر خود کروں دہڑ لاٹے بھلی سر چیزا جی اللہ کے قرآن بھیتر وضاحت اشارہ کروں گے لال اسی دالان اسی کرو چاہیے اسی دالان اسی کرو چاہیے اتنا تے پلون کس پر جے کٹلے مسائل لیتا علماء تے قرآن کی روشنی بھیتر حدیث کی روشنی بھیتر یہ جو حل ہم کے سامنے پیش کرتا اسی قرآن سگلے مسائل سبت حل کرو چاہ سب ہم کے سامنے قرآن سے لیکن قرآن جے کٹلے آپسی اختلافات سے جے کٹلے نوے مسائل لیتا تے جو حل ہم کا پیش کرتا لیکن تج کا ولفقدہ سبب تے مسائل تیرے بھیتر سو دوچا سبب کسی ذہانت کو رہوں کا یعنی قرآن حدیث بارت تٹلو گہرو مطالعہ کو رہوں کا کسی دے جدہ مسئلے کاڑو چے یہ جی دیکھو تے اصول یعنی قاعدے ایسے دیکھو شکو کاس تیجے مک مانوس اگر غور کرتے لو ترین تیجی اللہ طرفین رہبری کرن متلی حلال تب کئی کرنا تن کہی لے ترین بجی الٹے سمجھے تیجے بیتن تاسب اللہ تعالیٰ سنگ لو ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء تم چے اوپر جگہ تو کتاب ہمیں حلو حلو نازل کہلا ہر چیز کی تیجے بیتر وضاحت کرن گے لیٹے وہ ہدن یعنی ہجے بیتر صحیح رہبری ہدایت بلن صحیح واٹ دخلن گے لیٹے وہ رحمتن جے کو نہیں کا قبول کرتا تن کے سبب رحمت شو قرآن ان کا جنت کی خوشخبری دیتا دنیا نے آخرت سو سکون یعنی سلامتی سو اللہ تعالیٰ ہجن پیغام دیتا ہجن واردہ کرتا وہ بشرا للمسلمین یعنی مسلمانہ سبب ہجے بھی خوشخبری ہوا ہے کہ تمہیں ہجے پر عمل کرتے لیں ہجے مطابق زندگی گزارتے لیں دنیا بھی تر کو اللہ تعالیٰ سکون دیتے لو آخرت بھی تر کو جنت دیتے لو بہرحال ہی آیات بھی تر ایک ترین ہو پیغام کہ ہر قومات نبی دل کے خلاف سے گواہی دیتے لیں اگر خلاف ورزی کرتے لیں دوسرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے قومات یہ کنتے مشرک رہتے ہیں ان کے خلاف گواہی دیتے لیں تیسری چیز قرآن بھیتر وضاحت اشیاء بھی قرآن تھرو اپنے مسائل حل کروں جی کوشش کروں گا چوتھی چیز قرآن بھیتر صحیح واٹ کو اشے قرآن اگر حجہ پر عمل کیا زندگی بھیتر رحمت کو اتلے قرآن پر عمل کرتے رہے ترین جنتی خوشخبری ہو کوشے اللہ تعالیٰ صحیح طور پر قرآن چیز ان کی تعلیم اشیاء بالخن کروں اپنی زندگی تجھے مطابق گزروں سے ہم کا توفیق دو آمین واخر دعوانا الحمدللہ